میں بآواز بلند سب لوگ مل کر پڑھ لیجیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، جس کی کہیں مراد نہ پوری ہوا کرے آئے در حبیب پہ وہ التجا کرے، حافظ جو چاہتا ہے کوئی، حافظ جو چاہتا ہے کوئی قرب کبریا، آٹھوں پہر درود نبی پر پڑھا کرے، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. حضرت قبلہ آغا جان تاج الفقہا علامہ مفتی احمد میاں برکاتی مدد ذلہو کا لکھا ہوا نعتیہ کلام انشاءاللہ پیش کروں گا، مختصر وقت میں حاضری انشاءاللہ پوری کرتا ہوں. جہاں میں دھومے مچی ہے جن کی، جہاں میں دھومے مچی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد، لبوں پہ نعتِ سجی ہے جن کی، لبوں پہ نعتِ سجی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد، نزاکتیں ہو لطافتیں ہو کرامتیں ہو کہ نکہتیں ہو، نزاکتیں ہو لطافتیں ہو کرامتیں ہو کہ نکہتیں ہو، ہر ایک شعر میں رچی ہے جن کی، ہر ایک شعر میں رچی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد، ہر ایک شعر میں رچی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد، انہی سے عالم چمک رہے ہیں، انہی کی خوشبو چمن چمن ہے، انہی سے عالم چمک رہے ہیں، انہی کی خوشبو چمن چمن ہے، دلوں میں یادیں بسی ہیں جن کی، دلوں میں یادیں بسی ہیں جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد، دلوں میں یادیں بسی ہیں جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد. عقیدے کا شعر ہمارا عقیدہ ہے، شاعر کہتے ہیں وہ اول آخر کو دیکھتے ہیں، زمیں زمان ان کے سامنے ہے، وہ اول آخر کو دیکھتے ہیں، زمیں زمان ان کے سامنے ہے، جہاں پہ نظریں جمی ہے جن کی، جہاں پہ نظریں جمی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد، جہاں پہ نظریں جمی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد. اور ہم تو غلام ہیں خانقاہ برکاتیہ مادر مطہرہ شریف کے، حضور قبلہ آغا جان بھی مرید ہیں حضور تاج العلماء اولاد رسول حضور مفتی سید محمد میاں قادری برکاتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے، جن کے شہزادے، جن کی سجادہ نشیں بنے حضور شہزادہ حضرت قبلہ
مرشد اعظم ہند احسن العلماء حضور مفتی سید مصطفیٰ حیدر حسن میاں قادری برکاتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور ان کے شہزادے اب موجودہ سجادہ نشین خانقاہ برکاتیہ شریف کے حضور امین ملت حضور ڈاکٹر پروفیسر سید محمد امین میاں قادری برکاتی مدرسۃ العالی حضور قبلہ آغا جان خلیفہ بھی حضور احسن العلماء کے، تو اپنے مرشد کی طرف توجہ کرتے ہوئے آپ شعر میں ارشاد فرماتے ہیں مقطع میں، قابل توجہ شعر مقطع میں کیا خوب فرمایا آپ نے، یہ فیض مرشد ملا ہے حافظ رضا کے رستے پہ چل پڑا ہے، یہ فیض مرشد ملا ہے حافظ رضا کے رستے پہ چل پڑا ہے، کہ تو نے ناتے کہی ہے جن کی، کہ تو نے ناتے کہی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد، جہاں میں گھومے مچی ہے جن کی، فلک پہ احمد یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔